سرسبز ملک صحت مند معاشرہ گورنر پنجاب کی اہلیہ پروین سرور نے میاں میر کالونی میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا وائس چیئر پرسن سرور فاؤنڈیشن پروین سرور نے خواتین کے مسائل بھی سنے پروین سرور نے کہا کہ شہر کو سرسبز بنانے کے لیے سرور فاؤنڈیشن کے تحت لاہور کے مختلف علاقوں میں پودے لگائے جا رہے ہیں اور عملے کو ان کی حفاظت پر مامور کیا گیا پلانٹیشن ہم نے ادھر ڈی ایچ اے میں بھی کی ہے وارڈ فور میں ہم نے شادرہ میں بھی کی ہے ہم نے ادھر بھی کی ہے ہم نے اسٹوڈنٹس کو بھی ہم ملے ہیں بہت سارے اسکولس ہمارے ساتھ جانا چاہتے ہیں ہمارے ساتھ آنا چاہتے ہیں گورنر پنجاب کی اہلیہ نے بتایا کہ سرور فاؤنڈیشن نے خواتین کو روزگار فراہم کرنے کے لیے صوبے بھر میں سلائس سینٹر بھی قائم کیے ہیں جو ہم سلائس سینٹر کھولتے ہیں وہ ہمارے لیے فی سبیل اللہ ہوتی ہے اس سے ہمیں کوئی انکم نہیں آتی سرور فاؤنڈیشن کو صرف ہم ان کو بہنوں کو گائیڈ کرتے ہیں تاکہ وہ کمانے لگ جائیں بلین ٹری کمپین کے تحت مہم میں نیلوفر شیخ زین شیخ نواز گجر سمیت دیگر نے شرکت کی کیمرامین حافظ عظیم کے ساتھ زنیرہ الیاس لاہور نیوز